अस्सलाम वालेकुम नाजरीन हजरात, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन। तेरे पाए का कोई हमने न पाया ख्वाजा, तेरे पाए का कोई हमने न पाया ख्वाजा, हिंद के सारे वली तेरी रियाया ख्वाजा, हिंद के सारे वली तेरी रियाया ख्वाजा। और जोश मस्ती में बहुत आए थे ऐसे लम्हे, जोश मस्ती में बहुत आए थे ऐसे लम्हे, मैं बहक जाता मगर तुमने बचाया ख्वाजा, मैं बहक जाता मगर तुमने बचाया ख्वाजा। और मकरे शैतान से मुरीदों को बचा लेते हो, मकरे शैतान से मुरीदों को बचा लेते हो, इसलिए पीर तुम्हें अपना बनाया ख्वाजा, इसलिए पीर तुम्हें अपना बनाया ख्वाजा। और सैयदे खस्ता को उम्मीद हुजूरी कब थी, सैयदे खस्ता को उम्मीद हुजूरी कब थी, सदके जाऊं तेरे क्या खूब बुलाया ख्वाजा, सदके जाऊं तेरे क्या खूब बुलाया। सरकार गरीब नवाज हिंदुस्तान की सरजमीन के बादशाह है, ये मैं और आप नहीं कहते, बल्कि एक अंग्रेज जब उसने हिंदुस्तान की विजिट की, हिंदुस्तान का दौरा किया, तो उसने अपनी डायरी में इस बात को लिखा और बरमला कहा कि मैंने एक फकीर को अपनी कब्र में लेटे हुए पूरे हिंदुस्तान पर हुकूमत करते देखा है। अंग्रेज को ये बात समझ में आई, बाज मौलवियों को अब तक ये बात समझ में नहीं आती, लेकिन उसने कहा कि मैंने एक फकीर को अपनी कब्र में लेटे हुए पूरे मुल्क पर, भारत पर हुकूमत करते देखा है। और वो फकीर लोगों की चौखट का फकीर नहीं है, वो फकीर लोगों के दरवाजे का फकीर नहीं है, बल्कि वो फकीर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का फकीर है। उसकी फा में फाके की जलवागरी है, उसकी काफ में कनाअत की रानाइयां है, उसकी या में याद इलाही के जलवे हैं, और उसकी रा में रब से रिश्ते मोहब्बत बेवस्त है। लोग फकीर समझते हैं मांगने वाले को। फकीरों की दो किस्म होती है, एक मांगने वाला फकीर होता है, वो तो कोई भी बन जाता है, लेकिन जो फकीर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का होता है, फिर उसके पास अल्लाहु अकबर फाका भी होता है, कनाअत भी होती है, याद इलाही भी होती है, और रब से रिश्ते मोहब्बत भी होता है। इसलिए तसव्वुफ में जब फकीर कहा जाता है तो इन चीजों का जब कोई बंदा संगम होता है तब कहीं जाकर वो फकीर कहलाता है। हैरत की बात यह है, अल्लाहु अकबर, एक बुजुर्ग अपनी कब्र में आराम करते हुए पूरे मुल्क पर हुकूमत कर रहे हैं। अगर उस अंग्रेज की बात अल्लाहु अकबर ये मानी जाए, बल्कि मानी ही जाए, तो फिर मैं आपसे कहना चाहता हूँ हक ये है, बल्कि हक की शान ये है जो सर चढ़ करके बोलता है। जब रसूलुल्लाह के फकीर की शान है कि वो कब्र में आराम करते हुए पूरे मुल्क पे हुकूमत कर सकता है, तो जब बेटे की शान का ये आलम है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह की शान का आलम क्या होगा, रसूलुल्लाह की शान का आलम क्या होगा। इसीलिए आप देखें, जब तक गरीब नवाज हिंदुस्तान में नहीं आए थे, इस मुल्क के सम्राट हुआ करते थे, इस मुल्क के महाराजा हुआ करते थे, लेकिन जब से गरीब नवाज हिंदुस्तान में आए, पृथ्वीराज चौहान के बाद अखंड भारत का कभी कोई सम्राट नहीं बन सका। उसकी वजह यह है कि पृथ्वीराज गया, उसके बाद मुसलमानों की हुकूमत थी, कभी गौरी आया, अल्लाहु अकबर, कभी गौरियों की हुकूमत रही, कभी मुगलों की हुकूमत रही, कभी जो है वो आदिल शाही हुकूमत एक इलाके में रही, हुकूमतें अलग अलग रही। लेकिन जिस वक्त मुगलों का आखिरी बादशाह बहादुर शाह जफर गया, उसके बाद फिर अंग्रेज इस हिंदुस्तान में आ गए, और अंग्रेज गए तो मुल्क का बंटवारा हो गया। लेकिन आप देख रहे हैं कि गरीब नवाज की आमद के बाद फिर कोई कलमे का इनकार करने वाला भारत का सम्राट क्यों नहीं बन सका। उसकी वजह यह है कि एक मुल्क में दो सम्राट कभी जमा नहीं होते। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने गरीब नवाज को हिंदुस्तान का सम्राट और राजा बना करके भेजा, इसलिए जब से वो आए हैं उन्हीं की हुकूमत चल रही है, और उनके गुलाम तख्त पर बैठते रहे। और हम लोगों से कहते हैं हुकूमत वक्त याद रखे, यहाँ कल दूसरा रहेगा, ज़मीन हिंदुस्तान का राजा हमारा ख्वाजा सदा रहेगा। हिंदुस्तान के एक ही राजा, हिंदुस्तान के एक ही राजा। अल्लाह पाक कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाता है, कुल ए महबूब आप फरमा दे। जब भी हम लोग कुल कहते हैं, हमारे कुल की बड़ी अहमियत है। अभी सबको इंतजार है कि गरीब नवाज का कुल होगा। ये कुल क्या है, बल्कि इसी कुल में कुल है। राजस्थान में बात कर रहा हूं, एक होता है कुल बड़ी काफ से, है ना कुल, और एक होता है कुल छोटी काफ से। तो इस कुल में कुल है, यानी सब कुछ है। अब ये कुल क्या चीज है, तो कुल इतनी मोहब्बत की चीज है
پورے قرآن میں جگہ جگہ قل، اور جہاں ہے قل اس کا مطلب ہوتا ہے محبوب آپ فرما دیں. کیا مطلب ہوا؟ محبوب آپ فرما دیں. یہاں ایک بات کہوں عقیدے کی، توجہ فرمائیں. اگر کسی کا یہ ذہن ہے کہ ہم رسول اللہ کی طرح ہیں یا رسول اللہ ہماری طرح ہیں، تو ہم ان سے کہتے ہیں کہ اللہ نے جو باتیں محبوب سے کہی ہے قل کہہ کر، تو کیا کبھی آپ سے بھی کہی؟ اور جو بات محبوب کہتے ہیں، جو بات محبوب کہہ دیں، آپ کہیں تو کبھی کفر ہو جائے اور آپ کہیں تو کبھی گمراہی ہو جائے. کوئی کہہ دے یا کون کہہ سکتا ہے؟ یہ سب اہل ایمان ہے، سادات ہے، علماء ہے. کوئی کہہ سکتا ہے جو حضور نے کہی. کیا کہی حضور نے؟ اور خود نہیں کہی، اللہ نے فرمایا قل آپ فرما دے. جگہ جگہ قل آپ فرما دے، قل آپ فرما دے، قل آپ فرما دے. کیا فرما دے؟ اللہ کلام تیرا ہے. دیکھو قرآن حضور کا کلام نہیں ہے. قرآن کس کا کلام ہے؟ اللہ کا کلام ہے. اللہ کلام تیرا ہے، تو فرما. تو محبوب سے کہتے ہیں آپ فرما، کلام تیرا، اور تو کہتے ہیں آپ فرما، آپ فرمائیں، آپ فرمائیں. اس کی وجہ بتاؤں؟ اس کو یہاں رکھیے ملانے کے لیے، سمجھانے کے لیے. آپ کو آپ کے بچے سے پیار ہوتا ہے، ٹھیک؟ بچہ آپ کو توتلی زبان میں کہتا ہے ابو، تو آپ کہتے ہیں کیا؟ وہ کہتے ہیں ابو. آپ کہتے ہیں کیا؟ وہ کہتے ہیں ابو. یہ بار بار کیوں آپ اس سے بلوا رہے ہیں؟ کیوں بلوا رہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اس کی بولی آپ کو پسند ہے، اس کی بولی آپ کے من کو بھاتی ہے، آپ کو اچھی لگتی ہے. اس لیے آپ کہتے ہیں کیا؟ مطلب میں بار بار بولتا رہے، بار بار بولتا رہے، بار بار بولتا رہے، بلا تمثیل، بلا تمثیل، بلا تمثیل. اللہ کی کوئی اولاد نہیں ہے. اللہ نے اپنی پوری کائنات میں اگر سب سے زیادہ کسی کو چاہا ہے، اور بلکہ اگر کسی کو چاہا ہے، اور اگر صرف کسی کو چاہا ہے، تو وہ کوئی اور نہیں ہے، وہ آمنہ کا لال ہے، وہ عبداللہ کا جگر پارا ہے. ہم جس کا کلمہ پڑھتے ہیں وہی محمد الرسول اللہ ہے. اللہ سب سے زیادہ جن کو چاہتا ہے. میں کہتا ہوں کوئی ایک ایسا کام تو بتاؤ جو اللہ نے محبوب کے لیے نہ کیا ہو. کائنات بنائی محبوب کے لیے، زمین بنایا محبوب کے لیے، آسمان بنایا محبوب کے لیے، ستاروں کی انجمن سجائی محبوب کے لیے، زمین بنائی، زمین کا سبزہ بنایا محبوب کے لیے، گرتے ہوئے آبشار محبوب کے لیے، بلکاتی ہوئی ندیاں محبوب کے لیے، سمندر کی طغیانی محبوب کے لیے، شفق کا جمال محبوب کے لیے، افق کی سرخیاں محبوب کے لیے، یہ نورانی چہرے محبوب کے لیے، یہ زبانیں محبوب کے لیے، یہ سب سے جان محبوب کے لیے. بلکہ میرے امام تو یہاں تک کہتے ہیں زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے. دہن میں زبان، دہن میں زبان، دہن میں زبان، دہن میں زبان، بدن میں ہے جان. ہمارے یہاں اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. اشارے سے چاند چیر دیا، گئے ہوئے کھر کو پھیر لیا، گئے ہوئے دن واسط کیا. یہ دعوت تمہارے لیے. اللہ اکبر. جنا میں چمن، چمن میں سمن، سمن میں فبر، فمن میں دلہن، سزائیں میں ہیں، بے ایسے میں نہ. یہ امن و امان تمہارے لیے. یہ مرحمتیں، یہ کچی متیں، نہ چھوڑی رہتے، نہ اپنی کرتے، قصور کریں اور ان سے بھرے. قصور جنا تمہارے لیے. سباو چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دل ہو بھلے، لوا کے تلے سنا کھلے. ہماری زبان تمہارے لیے. نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد. سبحان اللہ. سب بنایا ان کے لیے. اور حضور تاج الشریعہ کہتے ہیں، اور بڑے خوبصورت انداز میں کہتے ہیں آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، اور اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے. اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے. سب کچھ انہی کے لیے. ایک مقام پہ میرے امام کہتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے. قل آپ فرما دیں. کہیں کہتے ہیں قل یا ایھا الکافرون، کہیں کہتے ہیں قل هو اللہ احد، کہیں کہتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ. الگ الگ مقامات پر کہا جا رہا ہے. اور یہاں جو بات کہی جا رہی ہے قل، آپ کو اپنے بچے کی بات پسند، آپ اس سے بار بار کہلواتے ہیں، اور خدا کو اپنے محبوب کی بات پسند. تو اللہ تعالیٰ اپنی بات بھی توجہ کریں. شاہ پورہ والوں توجہ کریں، اپنے محبوب کی شان کیا ہے، اپنے محبوب کی شان کیا ہے. کیا کہتا اللہ؟ قل آپ فرما دیں. کلام اللہ کا. اور سننا کس سے چاہ رہا ہے؟ کس سے؟ ہائے ہائے. جب داؤد کی آواز نکلتی ہے تو اڑتے ہوئے پرندے رک جاتے ہیں. پرندوں کو اشتیاق ہے آواز داؤد کے لیے. اور محبوب کی آواز کی کیا شان ہے کہ اللہ اپنا کلام بھی اپنے محبوب کی زبان سے سننا چاہتا ہے. اسی کو استاد زمن کہتے ہیں. قل
لب سے تیرے سنی، قل کہہ کے اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی، اللہ کو ہے اتنی تیری گفتگو پسند، اللہ کو ہے اتنی تیری گفتگو پسند۔ اب فرمایا جا رہا قل، فرمایا کیا کہیں؟ اب حضور جو کہہ رہے ہیں وہ کوئی نہیں کہہ سکتا، کیا؟ ان کنتم تحبون اللہ، آپ کہیں محبوب کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو کیا کریں؟ فاتبعونی، میرے پیچھے پیچھے چلو، میری پیروی کرو، میری نقل کرو، یعنی جو میں کرتا ہوں وہی کرنا۔ اس کو کہتے ہیں فاتبعونی، اتباع کرنا، کیا؟ میری نقل کرو، میرے پیچھے چلو۔ کیسے؟ جیسے میں کھاتا ہوں، ہیروں کے طریقے پہ نہیں کھانا، جیسے میں محمد کھاتا ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، روحی فدا، ویسے کھاؤ۔ جیسے میں سوتا ہوں ویسے تم بھی سو، جیسے میں نے شادیاں کی ویسے تم بھی کرو، جیسے میں بولتا ہوں ویسے تم بھی بولو، جیسے میں اٹھتا ہوں ویسے تم بھی اٹھو، جیسے میں بیٹھتا ہوں ویسے تم بھی بیٹھو، جیسے میں جھکتا ہوں ویسے تم بھی جھکو، جیسے میں زمین پہ سر رکھتا ہوں تم بھی رکھو۔ کیا ہوگا؟ تو کہا میرے جھکنے کی طرح جھکو گے، اوروں کی طرح جھکو گے تو جھکنا کہلائے گا، میری طرح جھکو گے تو رکوع بن جائے گا۔ اوروں کی طرح سر زمین پہ رکھو گے تو ماتھا زمین پہ ٹیکنا اور رگڑنا ہوگا، لیکن میری اتباع میں پیشانی کو زمین پہ رکھو گے تو وہ سجدہ ہو جائے گا، اور اس میں ملے گا کیا؟ جب تو زمین پہ پیشانی کو رکھے گا میری اتباع میں، میری پیروی میں، میری نقل میں، تو اللہ اور تیرے درمیان جن کے پردے وہ سب اٹھا دیے جائیں گے اور تجھے اللہ کا قرب نصیب ہو جائے گا۔ فاتبعونی، ہر معاملے میں اتباع کرو، پھر کیا ملے گا؟ تو اللہ فرماتا ہے محبوب کہے یحببکم اللہ، محبوب کی نقل کرنے پر، اتباع کرنے پر تم بھی محبوب بن جاؤ گے۔ محبوب بننے کا کتنا آسان نسخہ۔ میرے بھائی سید صاحب کہہ رہے تھے غریب نواز محبوب بنے، میں نے کہا سب کو محبوب بننے کا طریقہ دیا گیا ہے، سبحان اللہ، اور آسان کتنا ہے۔ فاتبعونی، بس اتباع کرو۔ غریب نواز نے اتباع کی۔ ابھی میں آگے عرض کروں گا، وقت رہا تو اس لیے کہ بارش آ رہی تھی، میں نے مولانا سلیم صاحب سے کہا تھوڑی دیر میں بات کروں، سید صاحب کر لیں، قائد محترم کو بلا لیں، اس لیے کہ موسم بیان اور پروگرام کی موافقت میں اور حمایت میں نہیں لگتا۔ میں کبھی نہیں کہتا ہوں کہ موسم خراب ہے، اس لیے کہ موسم دوسروں کے خراب ہوتے ہیں، ہمارا ہاں موسم خراب نہیں ہوتا۔ اللہ گرمی دے وہ بھی اچھا، اللہ سردی دے وہ بھی اچھی، اللہ برسات دے وہ بھی اچھا، اور ہمارے یہاں بارش آتی ہے تو بارش کی بڑی برکت ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں جتنے قطرے ٹپکتے ہیں ہر قطرے کو فرشتہ اپنے ہاتھ میں لے کے اترتا ہے، تو جتنے قطرے اترتے اتنے فرشتے اترتے ہیں۔ اسی لیے ہمارے بزرگوں نے فرمایا جب کسی کام کے شروع یا اختتام پر یا اس کے درمیان بارش ہو جائے سمجھ لو کہ وہ کام اللہ نے قبول فرما لیا۔ شاہپورہ والوں اپنی محفل قبول ہو گئی، غریب نواز سرکار کی محفل قبول ہو گئی ہے، انشاءاللہ ہماری نجات ہے، اس کی برکت سے انشاءاللہ نجات ہے۔ عرض یہ کر رہا تھا فاتبعونی، میرے محبوب کی اتباع کرو، ہوگا کیا؟ یحببکم اللہ، تو اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا۔ اللہ جب تو ہمیں محبوب بنا لے گا، ہم تو گناہ کر چکے، اب تیرے حبیب کی پیروی کرنے نکلے اور تو محبوب بنا لے گا، ہم تو جرائم کر چکے اور تیرے محبوب کی پیروی کرنے نکلے، پھر تو کہتا ہے محبوب بنا لے گا، ادھر تو محبوب بنائے گا اور ادھر لوگ کہیں گے کہ ایسا تھا ویسا تھا یہ تھا وہ تھا۔ اللہ فرما رہا ہے تو گھبراتا کیوں ہے؟ میرے محبوب کی پیروی تو کر، یحببکم اللہ، میں تجھے اپنا محبوب بنا لوں گا۔ اور جس کو محبوب بنا دیتے ہیں پھر اس کو گنہگار نہیں رکھتے، پھر اس کو مجرم نہیں رکھتے، پھر اس کو خطا کار نہیں رکھتے، پھر اس کو پاپی نہیں رکھتے، پھر کیا کرتے؟ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ، جس کو محبوب بنا لیتے ہیں اس کے گناہوں کو معاف بھی کر دیتے ہیں، اس کی مغفرت بھی فرما دیتے ہیں، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ اب پتہ چلا محبوب بننے کا طریقہ پتہ چل گیا، حضور کی اتباع کرتے رہو، حضور کی پیروی کرتے رہو، حضور کے پیچھے چلتے رہو تو تم بھی محبوب بن جاؤ گے۔ لیکن ہاں یہ بات یاد رکھنا، ہر محبوب یکساں نہیں ہوتا، ہر محبوب کا مرتبہ برابر نہیں ہوتا، محبوب الگ الگ ہے، محبوب سبحانی کا مقام الگ ہے، محبوب الہی کا مقام الگ ہے، اللہ اکبر، محبوب یزدانی کا مقام الگ ہے، اللہ اللہ۔ لیکن آئے اب محبوب بننے کا طریقہ اسی محبوب سے سنتے ہیں، اسی محبوب سے پتہ کرتے ہیں جو اللہ کا محبوب تھا اور جس کی پیشانی پر نور کے قلم سے لکھا گیا تھا ھذا حبیب اللہ ماذا فی حب اللہ، یہ اللہ کا محبوب ہے اور اللہ کی محبت میں دنیا سے گیا ہے۔ انہوں نے محبوب بننے کا طریقہ کیا بتایا؟ بڑی معذرت کے ساتھ ہم یہودیوں کے طریقے پر چلیں گے محبوب نہیں بنیں گے، ہم مشرکین کے طریقے پر چلیں گے محبوب نہیں بنیں گے، ہم اللہ اکبر جوؤں کے اڈوں پر جائیں گے محبوب نہیں بنیں گے، مسجدوں کو ویران کریں گے محبوب نہیں بنیں گے، شراب کے اڈوں پر جائیں گے محبوب نہیں بنیں گے۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں وقت کا رائے پتورا آج بھی آنکھیں دکھا رہا ہے لیکن اس کو سزا کیوں
क्यों नहीं मिलती? वजह एक है कि हम महबूब नहीं बन पा रहे हैं। जो कौम हजाम की कुर्सी पर बैठकर चेहरों से दाढ़ियां मुड़ाकर गटरों में फिकवाए, वो अल्लाह की महबूब कैसे बन सकती है? जो सूद के हराम धंधे करके अपने पेट में जहन्नम की आग डाले, वो कौम महबूब कैसे बन सकती है? जो कौम रात के 3-3 बजे तक ज़िना के मनाज़िर फिल्मों के अंदर देखे, वो कौम महबूब कैसे बन सकती है? एक मर्तबा मैं सोचने लग गया, बैठ करके सोचा, या अल्लाह, जिस मजहब ने औरत के चेहरे को देखना हराम करार दिया पाप की नजर से, औरत के चेहरे को, तवज्जो करें, जो मजहब औरत के चेहरे को देखने से मना करता है, ये अल्लाह अगर औरत का चेहरा देखे पाप की नजर से तो क्या मिलेगा? तो अल्लाह ने महबूब से कहलवाया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मैं अपनी कौम के जवानों की तवज्जो चाहता हूँ, लोगों से नफरत करते करते अब अपने आप से भी तो नफरत न करो, लोगों से दूरियां इख्तियार करते करते अपने जिस्म कबीर पर भी तो जुल्म न करो। आप गौर तो करें, मुझे मालूम है आपके इल्म में नहीं होगा, इसलिए ये जुर्म कर रहे होंगे लोग, लेकिन जिनको पता चल जाए, जरा तवज्जो से सुनना, जरा गौर से सुनना, दिल के कानों से सुनना। मैं कोई मुकर्रिर खतीब नहीं, ये मेरे दिल की आवाज है, ये मेरे दिल का दर्द है, जो मेरी कौम के जवानों के दिल के दरवाजे पे उड़ेलना चाहता हूँ। जरा तवज्जो तो करें, जिस मजहब में ये कहा गया, जिसने औरत के चेहरे को देखा, जो औरत के चेहरे को तकता रहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत के दिन उसकी आंख के अंदर जहन्नम की आग की सलाखें दाखिल फरमाएगा। उसकी आंखों में जहन्नम की आग की सलाखें होगी, और जहन्नम की आग की सलाख क्या है जानते हैं? इस दुनिया से 70 दर्जा ज्यादा तेज और तर्रार जहन्नम की आग है। मुझे बताओ, अल्लाह अकबर, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, ऐ मुस्तफा जान रहमत के गुलामों, अल्लाह अकबर, अगर दुनिया की आग पर हम तेल गरम करें और वो गरम गरम तेल हमारी आंख में चला जाए तो आंख का क्या बनेगा? हमारी आंखें कितनी नाजुक है, हमारी आंखें कितनी नाजुक है। अगर माँ प्यास काट रही हो, बहन प्यास काट रही हो, बेटी प्यास काट रही हो, और उस प्यास के नन्हे नन्हे ज़र्रात जो नजर भी नहीं आते, जो दिखते भी नहीं, अगर वो नन्हे ज़र्रात हमारी आंखों के अंदर चले जाएं तो आंखें रो पड़ती है, आंखें लाल हो जाती है, आंखों के अंदर तिनका चला जाए, आंख उसको बर्दाश्त नहीं कर पाती, अपने ही पलक का बाल अपनी आंख में टूट कर चला जाए, आंख बर्दाश्त नहीं कर पाती। लेकिन जरा गौर करना, एक बार मैं सोच रहा था और बहुत गौर कर रहा था, जिस मजहब में औरत का चेहरा देखने वाले को ये सजा दी जाएगी, आज जो चाहे कर लो, दौलत के नशे में जितने चाहे जराइम कर लो, जवानी के नशे में जितने चाहे पाप कर लो, अल्लाह ने जिंदगी दी है, अल्लाह ने मोहलत दी है, जो चाहे जैसे चाहे कर लो, मगर सुन लो, अल्लाह के हबीब गैर का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने औरत का चेहरा, पाप की नजर से नामहरम औरत का चेहरा, अजनबी औरत का चेहरा देखा, उसकी आंखों में आग की सलाखें, जहन्नम की आग की सलाखें डाली जाएगी, जहन्नम की आग उसकी आंखों में भरी जाएगी। अब आपसे पूछता हूं, जब अजनबी औरत का चेहरा देखने पर यह सजा है, तो जो लोग फिल्म के अंदर अजनबी औरत को जिना करते हुए देख रहे हैं, अजनबी औरत को, हीरोइन को नंगी देख रहे हैं, उन लोगों का क्या अंजाम होगा, उनकी कैफियत क्या होगी? और सुनो, ये मेरी बात अगर होती तो आपको कट करने और रद्द करने का हक होता, लेकिन ये बात मेरी तो नहीं ना मेरे भाई, ये बात तो तुम्हारे और मेरे नबी की बात है, सच्चे नबी की बात है। याद रखना, हमारे नबी वो सच्चे नबी हैं जिनकी सच्चाई की गवाही उनके दुश्मनों ने भी दी है। अब आप मुझे बताएं, जो कौम फिल्म में जिना होते देखे, जो कौम सीरियलों में जिना होते देखे, अल्लाह अकबर, उस कौम का क्या बनेगा? उस कौम की तबाही से उन्हें कौन रोक सकेगा? तो सुन लो, ऐ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, अल्लाह अकबर, तो आज महबूब नहीं बन पा रहे अल्लाह के, इसलिए जराइम है, तबाही जराइम की बुनियाद पर ये है, तबाही इसलिए कि अल्लाह के महबूब नहीं बन पा रहे हैं। और महबूब बनने का तरीका क्या? फत्तबिऊनी, हुजूर के पीछे पीछे चलो, हुजूर के तरीक पर चलो। और हुजूर अलैहिस्सलाम से अल्लाह फरमा रहा है, आंखों के बारे में क्या हुक्म है? तो कुरान कहता है, कुल लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम, कि ऐ महबूब, आप फरमा दे मोमिनों से कि वो अपनी निगाहों को नीची रखे। गरीब नवाज ने क्या फरमाया महबूब बनने का तरीका? 3 चीजें फरमाई, अपनी बात मुकम्मल करूं। फरमाते जिसमें 3 चीजें आ जाती है वो अल्लाह का महबूब बन जाता है। किस किस को महबूब बनना है अब वो खुद करे, मैं हाथ नहीं उठाऊंगा। अली रहमत व रिदवान फरमाते हैं 3 चीजें अगर इंसान अपनी जिंदगी में पैदा कर ले तो अल्लाह ताला उसको अपना महबूब बना लेता है। फरमाते हैं नंबर 1, चूंकि हिंदुस्तान में आप तशरीफ लाए थे और इंसान की अक्ल के मुताबिक गुफ्तगू करने का हुक्म है, हिंदुस्तान में 3 चीजों को मजहबी एतबार से बड़ी अहमियत थी। हिंदुस्तान में जो वो जिन 3 चीजों को अहमियत थी, आपने उन 3 चीजों की मिसाल दे करके लोगों के दिमाग में बात बिठाई। फरमाते हैं इंसान के अंदर सखावत हो तो दरिया जैसी,
دریا جیسی سخاوت انسان کے اندر ہو. آپ نے دیکھا ہوگا دریا سے مراد یہاں ندی ہے جس کو ہم اپنی زبان میں دریا کہتے ہیں، اور ایک ہے سمندر اور ایک ہے دریا. فرماتے ہیں دریا جیسی سخاوت. دریا ہمیشہ بہتا رہتا ہے تو فرماتے ہیں دریا جیسی سخاوت ہو. آپ غور کریں، ہمیشہ سمندر کے اندر آپ دیکھیں گے موجیں اٹھتی ہے لیکن دریا میں کبھی موج نہیں ہوتی. حالانکہ سمندر کا پانی دریا سے زیادہ ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی دریا میں سکون ہے اور سمندر کے اندر بے چینی اور اضطراب ہے. کبھی آپ سمندر کے کنارے کھڑے ہو تو آپ کو پتا چلے گا ایسا لگتا ہے جیسے کوئی بے قرار اپنا سر اٹھا کر بے چینی میں پٹک رہا ہے. کبھی آپ سمندر کے کنارے جائیں گے تو آپ کو پتا چلے گا ایسا لگتا ہے کوئی بے قرار ہے اور بے چین ہے اور وہ اپنا سر پٹک رہا ہے بے چینی کے اندر. حالانکہ دریا سے زیادہ خزانے سمندر کے اندر موجود ہے. آپ کسی صاحب نظر سے اور تخیلات کی دنیا میں کسی فلسفی سے پوچھے کہ یہ بے چین کیوں ہے اور دریا پر سکون کیوں ہے تو آپ کو پتا چلے گا سمندر ہمیشہ پانی لیتا ہے دریاؤں سے، سمندر پانی کبھی کسی کو دیتا نہیں ہے، اس لیے وہاں بے چینی ہے اور دریا دے رہا ہے اس لیے اس کے اندر سکون ہے. اگر سکون کی زندگی چاہتے ہو تو اپنے اندر سخاوت دریا جیسی پیدا کرو. اور میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سخی اللہ سے قریب ہے، سخی جنت سے قریب ہے، سخی لوگوں سے قریب ہے، اور بخیل جو ہے اللہ اکبر اللہ کی رحمتوں سے دور ہے، جہنم کے قریب ہے اور وہ لوگوں سے دور ہے. تو سخاوت دریا جیسی ہو. اور نمبر 2 فرماتے ہیں شفقت سورج جیسی. سورج جب نکلتا ہے تو نہ غریب دیکھتا ہے، نہ امیر دیکھتا ہے، نہ کالا دیکھتا ہے، نہ گورا دیکھتا ہے، نہ عربی دیکھتا ہے، نہ اجمی دیکھتا ہے، بلکہ سورج جب نکلتا ہے تو وہ یکساں سب کے گھروں کو منور کرتا ہے، سب کے گھروں میں اس کی روشنی جاتی ہے. تو فرماتے ہیں شفقت جو ہے وہ سورج جیسی ہونی چاہیے. اور فرماتے ہیں تیسری چیز عاجزی اور انکساری زمین جیسی ہونی چاہیے، دھرتی جیسی ہونی چاہیے. آپ زمین کو دیکھیں کتنی عاجزی ہے اس کے اندر، کتنی انکساری ہے اس کے اندر کہ زمین پر آپ کھودیں، زمین پر آپ مکان بنائیں، زمین پر پیشاب کریں، زمین پر پاخانہ کریں، کچھ بھی زمین پر کریں لیکن زمین کبھی اعتراض نہیں کرتی، زمین کبھی جو ہے وہ احتجاج نہیں کرتی، زمین کچھ پوچھتی نہیں، سوال نہیں کرتی پلٹ کر کے، بلکہ اس کا سینہ کھود دیجئے اور بہت کھود کر کے گھر کا پہیا ڈال دیجئے، گھر کی بنیاد ڈال دیجئے، پیشاب کیجئے، پخانہ کیجئے، دندنا کر چلیے، دھیرے چلیے، زور چلیے اور کچھ بھی کیجئے، کوئی اعتراض نہیں کرتی. لیکن جب انسان مر جاتا ہے تو پھر اس کو سینے میں اپنے سینے میں جگہ بھی دیتی ہے. تو غریب نواز فرماتے ہیں شفقت ہو تو سورج جیسی، عاجزی ہو تو زمین جیسی، اور سخاوت ہو تو دریا جیسی. جب کوئی بندہ اپنے اندر یہ 3 چیزیں پیدا کر لیتا ہے تو اس بندے کو اللہ اپنا محبوب بنا لیتا ہے. اور یاد رکھیے اس کو اگر آپ سنت نبوی کی روشنی میں دیکھیں گے تو آپ کو جگہ جگہ وہ چیز نظر آئے گی. لیکن اب وقت تو بہت زیادہ ہوا ہے اس لیے اپنی بات یہیں پر مکمل کی جاتی ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ رب العزت سرکار غریب نواز کی تعلیمات پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. دوران گفتگو اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل معاف فرمائے.